بسم الله الرحمن الرحيم. شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. عم يتساءلون یہ لوگ آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کر رہے ہیں؟ عن النبأ العظيم بہت بڑی خبر کے بارے میں. الذي هم فيه مختلفون جس کے بارے میں ان میں اختلاف ہے. كلا سيعلمون کچھ نہیں ان قریب انہیں معلوم ہو جائے گا. ثم كلا سيعلمون اور خوب معلوم ہو جائے گا. ألم نجعل الأرض مهادا کیا ہم نے زمین کا فرش نہیں بنایا ہے؟ والجبال أوتادا اور پہاڑوں کی میخیں نہیں نصب کی ہیں؟ وخلقناكم أزواجا اور ہم ہی نے تم کو جوڑا بنایا ہے. وجعلنا نومكم سباتا اور تمہاری نیند کو آرام کا سامان قرار دیا ہے. وجعلنا الليل لباسا اور رات کو پردہ پوش بنایا ہے. وجعلنا النهار معاشا اور دن کو وقت معاش قرار دیا ہے. وبنينا فوقكم سبعا شدادا اور تمہارے سروں پر سات مضبوط آسمان بنائے. وجعلنا سراجا وهاجا اور ایک بھڑکتا ہوا چراغ بنایا ہے. وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا اور بادلوں میں سے موسلادھار پانی برسایا ہے. لنخرج به حبا ونباتا تاکہ اس کے ذریعے دانے اور گھاس برآمد کریں. وجنات الفافا اور گھنے گھنے باغات پیدا کریں. ان یوم الفصل کان میقاتا بے شک فیصلے کا دن معین ہے. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا جس دن سور پھونکا جائے گا اور تم سب فوج در فوج آؤ گے. وفتحت السماء فكانت ابوابا اور آسمان کے راستے کھول دیے جائیں گے اور دروازے بن جائیں گے. وسيرت الجبال فكانت سرابا اور پہاڑوں کو جگہ سے حرکت دے دی جائے گی اور وہ ریت جیسے ہو جائیں گے. ان جہنم كانت مرصادا بے شک جہنم ان کی گھات میں ہے.